ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर नाज़ली हमीद है। आज मैं आपसे जिस मौजू पे बात करना चाह रही हूँ वो बहुत बड़ा कॉमनली आस्क्ड है। हम अपने बच्चियों को या अपने गिरदोनवा में इसकी बात कम करते हैं, लेकिन बच्चियाँ जब हमारे पास आती हैं या ख़वातीन जब हमारे पास आती हैं तो वो बहुत इसके बारे में मालूमात हासिल करना चाहती हैं और उसमें बहुत सारी मिथ्स हैं। और वो इम्पॉर्टेंट ये है कि हम विजाइना एक इम्पॉर्टेंट फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उसकी सेहत का किस तरह से ख्याल रखा जाए। पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। इसमें दो तीन चीज़ें हैं जिनको मैं टच करना चाहती हूँ कि एक तो ये कि इस एरिया को साफ़ कैसे रखा जाए, किस किस्म के कपड़े इस्तेमाल किए जाएं, ठीक है ये। और नंबर थ्री ये कि अगर हम बाकी जगह की एक्सरसाइजेज़ की बात करते हैं तो क्या इस एरिया को भी एक्सरसाइज होना चाहिए। और उसके बाद थोड़ा सा मैं इसको भी टच करूँगी कि ख़ास तौर पे माहवारी के दौरान इसकी हेल्थ का किस तरह से ख्याल रखा जा सकता है। और फिर ये कि सेक्सुअली जब आप जो एक्टिव ख़वातीन हैं वो अपने मैरिजल रिलेशनशिप के बाद इसको किस तरह से साफ़ रख सकती हैं। हम उसी तरह से ऑर्डर स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। तो कपड़े किस किस्म के पहनने चाहिए। कॉटन के ब्रीदेबल क्लोथ्स जो हैं वो हमेशा बेहतर होते हैं क्योंकि उनके अंदर उनके डैम्प होने के और उनके अंदर जो है वो एरी होते हैं तो अंदर बैक्टीरिया की कॉलोनाइजेशन होने के चांसेस कम होते हैं। इसलिए कॉटन के ब्रीदेबल क्लोथ्स पहनने चाहिए और डेली उनको चेंज करना चाहिए, इफ़ नॉट ट्वाइस अ डे, लेकिन वंस अ डे ज़रूर उनको चेंज करना चाहिए। उसके अलावा जितनी दफ़ा आप वॉशरूम में जाती हैं तो आपको एक्सटर्नली उस एरिया को क्लीन करके पानी के साथ और उसको फिर ड्राई कर लेना चाहिए। जब हम क्लीन करने की बात करते हैं तो अक्सर ख़वातीन में ये मिथ होती है कि जी वो अंदर से भी वजाइना को क्लीन करना चाहती हैं। वजाइना जो है वो एक सेल्फ क्लीनिंग ऑर्गन अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है। इसमें सिक्रीशंस होती हैं, म्यूकस होता है, इसका एक ख़ास किस्म का पीएच है, अंदर एसिडिक पीएच है जिसकी वजह से, और इसके अंदर एक ख़ास किस्म की बैक्टीरियल ग्रोथ नॉर्मली मौजूद होती है जो कि इस एरिया को हेल्दी रखने में मुआवन साबित होती है। ये एक सेल्फ क्लीनिंग ऑर्गन है और इसको हमें अंदर इंट्रोड्यूस करके कोई भी चीज़ें, सोप है या साबुन है या कोई भी चीज़ है, सेंटेड प्रोडक्ट्स हैं, वजाइनल हाइजीन की ओवर द काउंटर इतनी प्रोडक्ट्स आती हैं। वी शुड नॉट बी यूजिंग इट बिकॉज इट इज़ अ सेल्फ क्लीनिंग ऑर्गन और हम जब बाहर से इसमें प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं तो इसका जो नेचुरल इन्वायरमेंट है उसको हम डिस्टर्ब करते हैं। फिर उसके बाद ये है कि हाँ, जब आप इसको साफ़ करते हैं तो फ्रंट टू बैक साफ़ करें, बैक टू फ्रंट साफ़ ना करें, क्योंकि अगर आप बैक टू फ्रंट साफ़ करते हैं तो पखाने वाले जिस्म के जो जरासीम हैं उनको आप अगले हिस्से पर लाकर वजाइनल इन्फेक्शन और पेशाब के इन्फेक्शन दोनों के चांसेस बढ़ाते हैं। इसके अलावा जब आप इस एरिया को क्लीन करते हैं तो टॉयलेट पेपर अगर आप यूज़ करते हैं तो उससे बेहतर है कई दफ़ा कि आप वाइप्स यूज़ कर लें, ख़ास तौर पे जो पेशेंट्स जिनकी डिलीवरी हुई हुई है या जब पीरियड्स हैं, क्योंकि कई दफ़ा टॉयलेट पेपर चिपका रह जाता है उस एरिया पे गीला होने के बाद और फिर वो भी एक सोर्स ऑफ इन्फेक्शन के तौर पे एक्ट कर रहा होता है। लेकिन बहरहाल इस एरिया को आपने ड्राई और क्लीन रखना है एक्सटर्नली, राइट। इंटरनली यह खुद ब खुद होता रहता है। एक्सरसाइजेज जैसे हम बाकी जिस्म के लिए हम हेल्थ और फिटनेस के लिए एक्सरसाइज की बात करते हैं, इसी तरह यहाँ के लिए भी पेल्विक फ्लोर एक्सरसाइजेज हैं, कीगल्स एक्सरसाइजेज, जिनकी हम स्पेशली ट्रेनिंग दे सकते हैं आपको, और वो किस तरह से करनी है, क्योंकि अगर वो भी गलत तरीके से की जाएँ तो उनका नुकसान ज़्यादा होता है। उनसे हम आहिस्ता आहिस्ता आपको बताते हैं कि इस एरिया को आपने कैसे टाइट रखना है, जो कि आपकी रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए भी ज़रूरी है और बाद में आपके दीगर कॉम्प्लिकेशन जैसे प्रोलैप्स वगैरह, बच्चेदानी की छत ढलकना या मसाना ढलकना, उसको प्रिवेंट करती है। फिर इम्पॉर्टेंट बात यह है कि ड्यूरिंग पीरियड्स किस तरह से इसका ख्याल रखा जाए। ड्यूरिंग पीरियड्स ख़ास तौर पे टैम्पोन्स जो है वो मैं बहुत ज़्यादा इनकरेज नहीं करती, क्योंकि टैम्पोन्स की केयर ज़्यादा आपको करनी पड़ती है रिलेटिवली, और इंटरनली क्योंकि आप उनको प्लेस करते हैं तो ज़ाहिर है कि आप इंटरनल मीडिया ज़्यादा डिस्टर्ब करते हैं, और टैम्पोन्स अगर आप रख के भूल जाएँ तो सीरियस कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं, जिस तरह टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम वगैरह। लेकिन बहरहाल टैम्पून्स कुछ लोग यूज़ करते हैं, और अगर यूज़ करें तो ये जहन में रखिए कि जी एक टैम्पून 8 घंटे से ज़्यादा किसी भी सूरत अंदर नहीं रहना चाहिए, ठीक है। अगर आप सैनिटरी पैड्स यूज़ करते हैं तो सैनिटरी पैड्स जो हैं वो एवरी 4 आवर्स ज़रूर चेंज कर लीजिए,
خاص طور پہ جاگتے ہوئے, ٹھیک ہے. اب سوتے ہوئے ہم اس لیے آپ کو نہیں کہتے کہ آپ 4 گھنٹے بعد چینج کریں, کیونکہ جب آپ اٹھ کے چل پھر رہی ہیں تو مینسٹرل فلو زیادہ آ رہا ہوتا ہے اور آپ کے وہ کپڑے زیادہ ظاہر جلدی ڈرٹی ہوتے ہیں, یا سینیٹری پیڈ جب آپ لیٹی ہوئی ہیں تو اس ٹائم پہ وہ فلو اندر اکٹھا ہوتا ہے اور پیڈ اتنی جلدی فریکوینٹلی گندا نہیں ہوتا. سو آپ جاگتے ہوئے ان کو فریکوینٹلی چینج کریں. اگر آپ فریکوینٹلی چینج نہیں کریں گی تو اس میں جو بلڈ ہے وہ ایک رچ کلچر میڈیم ہے جس کے اوپر کے بیکٹیریا وغیرہ انفیکشن کرتے ہیں اور پھر وہ انفیکشن اوپر جا کے اسینڈنگ انفیکشن جو ہے وہ ڈیمیج کر سکتا ہے. جب آپ سینیٹری پیڈز ریموو کرتی ہیں تو ان کو اچھے سے ریپ کر کے کہیں پہ ان کو ڈسپوز آف کریں, کیونکہ اگر آپ نے ان کو ویسے بھی کہیں رکھ دیا ہے ڈسٹ بن وغیرہ میں بھی تو ان ریپڈ تو پھر وہ اسمیل بھی انوائٹ کرتے ہیں اور وہ انفیکشن جرمز کی گروتھ ان ایریاز میں بھی ہوتی ہے جو کہ آپ کے ظاہر ریگولر یوز میں وہ چیزیں آ رہی ہوتی ہیں. سو دس از امپورٹنٹ. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ پیریڈس کے دوران آپ واش کر سکتی ہیں, آپ نہا سکتی ہیں. ہمیں اکثر آ کے خواتین یہ پوچھتی ہیں کہ جی میں پیریڈس کے دوران نہا سکتی ہوں. بالکل آپ نہا سکتی ہیں, لیکن آپ کو اگین دا سیم تھنگ کہ یو ڈونٹ ہیو ٹو انٹروڈیوس اینی تھنگ ان ٹو دا ویجائنا. آپ اپنا نارمل وارم شاور لے کر, اور کھانے پینے کی بھی ہم کوئی بہت ایکسٹرا احتیاط آپ کو نہیں بتا رہے ہوتے. جیسے بہت ساری متس ہیں کہ ٹھنڈا پانی نہیں پینا چاہیے, آئس کریم نہیں کھانی چاہیے, ایسا نہیں ہے. لیکن جو آپ کو ایک ہیلتھ کے روٹین نارملی آپ فالو کر رہی ہوتی ہیں اسی طرح سے آپ کو ان دنوں میں بھی اپنی خیال رکھنا ہوتا ہے. لیکن ایسا نہیں کہ یہ کوئی بہت ایسی پیچیدہ بیماری ہے کہ جس میں آپ کو کوئی ایکسٹرا کیئر کرنی پڑے. پھر اسی طرح اس ایریا پہ جو ہیئر ہیں ان کی صفائی کس طرح کرنی چاہیے. سو اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ بہت سارے میتھڈس ہیں جو آپ یوز کر سکتے ہیں. جیسے لوگ ٹرم کر لیتے ہیں اس ایریا کو, ویکس کر لیتے ہیں, تھریڈ کر لیتے ہیں, تھریڈنگ بھی کراتی ہیں خواتین, اور اس کے علاوہ کریمز ہیں زیادہ فریکوینٹلی جو یوز کی جاتی ہیں. سو اینی میتھڈ از گڈ انف. لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ جب بھی جو بھی میتھڈ یوز کریں اس میں صفائی کا خاص خیال رکھیے. مطلب اگر آپ ویکسنگ یوز کر رہے ہیں تو پلیز میک شیور کہ آپ نے اپنی ویکس کی باٹل الگ رکھی ہو, آپ نے وہ جو انسٹرومنٹ ہے اسپیچولا جس سے ویکس اپلائی کریں وہ آپ کا سپریٹ ہو, وہ ایک شیئرڈ پول پہ, جیسے پارلر پہ یا کمرشلی آپ چلے جائیں یا خواتین کو گھر پہ بلاتے ہیں تو وہ سب کی یوز کر رہی ہوتی ہیں, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. ریزر ہم عام طور پہ اتنا یہاں پہ پسند نہیں کرتے, لیکن ریزر اگر آپ یوز کر رہی ہیں بالفرض تو آپ اس کو ہیئر کی ڈائریکشن میں موو کریں, اگینسٹ دا ہیئر موو نہ کریں, کیونکہ اس میں پھر فالیکولر انفیکشن ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ ہیئر ریموونگ کریمز بھی اگر یوز کریں تو کوشش کریں کہ ان سینٹڈ کریمز یوز کریں جن میں بہت زیادہ اڈر نہ ہو, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ویجائنل ڈسچارج کے ساتھ بہت ساری خواتین آتی ہیں. سو دس از ویری امپورٹنٹ پوائنٹ جو میں ایڈریس کرنا چاہتی ہوں کہ اٹ از ایبسلیوٹلی نارمل ٹو ہیو ویجائنل ڈسچارج. 100% کیسز میں وہ فزیولوجیکل بھی ہو سکتا ہے, اور there can be cases where it is 100% physiological, but there are cases جہاں پہ کہ وہ ایب نارمل ہے. فزیولوجیکل ہوتا ہے جو کہ باڈی کی ہارمونل چینجز کے ساتھ آتا ہے. جیسے جب باڈی میں ایگ بنتا ہے تو وہ ڈسچارج آپ کے وجائنا سے خارج ہوتا ہے, جو کچھ دنوں میں ایگ وائٹ کی طرح ہوتا ہے اور اسٹریچی ہوتا ہے, اور کچھ دنوں میں وہ ٹرانسپیرنٹ لکوڈ کی طرح ہوتا ہے, اور ہاتھ پہ آپ اسے کریں تو وہ اسٹکی واٹر سے آپ کو لگتا ہے. سو دیٹ ڈسچارج از پرفیکٹلی نارمل, ٹھیک ہے, دیٹ از ناٹ ایب نارمل. بٹ اف اٹ از کریٹنگ اینی اڈر, کوئی اسمیل آ رہی ہے آپ کو, ٹھیک ہے, یا اگر اس کے اندر کوئی ڈسکلریشن ہے, مثال کے طور پہ وہ براؤن کلر کا ہے, وہ یلو کلر کا ہو گیا ہے, یا اس میں بلڈ آ رہا ہے, یا وہ آپ کو ایچنگ کر رہا ہے, یا ڈسکمفرٹ کر رہا ہے, یا انٹرکورس کے دوران پرابلم دے رہا ہے, تو پھر دین دیٹ نیڈس ٹو بی shown to the gynecologist and that needs to be consulted. So otherwise ہر ڈسچارج لیکوریا نہیں ہوتا اور ہر ڈسچارج ہڈیوں کو کمزور نہیں کرتا. So it's absolutely normal to have vaginal discharge under hormonal influence. So that is important کہ اس طرح کے ڈسچارج ہوں. اس کے بعد پھر آپ کی ریپروڈکٹیو ہیلتھ ہے, آپ کے ریلیشن شپ ہے, میریٹل ریلیشن شپ ہے. اس کے بعد آپ کو اٹ از امپورٹنٹ کہ آپ اس وقت بھی پھر اٹھ کر بعد میں اس جگہ کو ایک تو یورین ضرور پاس کر لیجئے, اور دوسرے اس ایریا کو اچھی طرح سے پھر باہر سے ایکسٹرنلی ہی واٹر کے ساتھ کلین کر کے ڈرائی کر لیں. یورین کرنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ فیمیل جو بلیڈر سے یوریتھرا آتا ہے نیچے جہاں سے آپ یورین پاس کرتے ہیں, وہ ٹیوب چھوٹی ہوتی ہے 4 سینٹی میٹر, اور مثانہ کافی قریب ہوتا ہے. تو اگر آپ اس وقت وہ فوراً یورین پاس نہیں کرتے تو انفیکشن ہونے کے چانسز ریلیٹیولی ہائی ہوتے ہیں. اور اسی طرح آپ اس کو اگر باہر سے اچھے سے, پھر جیسے ہمارے تو ریلیجن کا بھی حصہ ہے کہ آپ نے بعد میں اس جگہ کو استنجا کر کے صاف کرنا ہے, تو آپ اسے استنجا کر کے پھر اس کو ڈرائی کپڑے سے یا ٹیشو سے یا وائپ سے اس کو کلین کر کے اور پھر اس کو آپ ڈرائی رکھیے. سو دیٹ از آل اباؤٹ بیسک ویجائنل ہیلتھ. اگر اس کے بعد آپ کو مزید
کوئریز ہوں اور مزید کنسرنس ہوں تو آپ اپنے گائنیکالوجسٹ کو ضرور کنسلٹ کیجیے. خاص طور سے اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کوئی لمپ ہینگ کر رہا ہے وجائنا سے نیچے تو اس صورت میں گائنیکالوجسٹ کو آ کر دکھانا ضروری ہے. تھینک یو.